هذا باكستاني ما يعرف يا جماعه صح ما فرق عمره قول كذا صح डायनो वैली पाकिस्तान का जो है पहला थीम पार्क है आयवा आयवा दावाला मुगल सराय में आ चुके हैं आज लेस बैठ जाएं फिर से बैठ जाएं नहीं पीछे से पीछे से पीछे से ओ तुम्हारे माशाल्लाह वजारत मालिया की तबीयत खराब हो गई है बिल बने हैं अभी भाई उस्मान उड़ गया भाई उस्मान उड़ गया है नीचे से पकड़ नहीं है भागना है बड़ा मुश्किल से जो है ना لیفٹ سائٹ پہ کھینچ رہا ہوں ہوا کا زور جو ہے نا بہت ہی تیز ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں زبیر ریاض مدینہ منورہ سے موجود ہوں اس وقت ہائی لینڈ ریزورٹ کے اوپر سب سے پہلے درود و سلام اللہم صلی وسلم علی نبینا و حبیبنا محمد و آلہ و صحبہ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی بس چیک آؤٹ ہونے لگے ہیں میں نے کہا نیا سوٹ پہنا ہے سب سے پہلے جب میں اپنی ویڈیو بناتا ہوں وہاں پہ لڑکے بھی تقریباً تیار ہو چکے ہیں انشاءاللہ ماشاءاللہ اہلن اہلن اوہو کیا بات ہے حضرت ادھر دیکھیں عثمان جو ہے نا ماشاء اللہ یہی وا یا سلام ہاں بھائی ذرا بتائیے گا کس کا اچھا لگ رہا ہے ناصر پیٹ اندر اذا ناصر احدى واحد بالهذا سووا لايك ناصر زبير ديزلايك ليش ناصر لايك ناصر لايك ناصر فاز اند مي ديزلايك سكند نمبر سكند نمبر عيد الله خميني تعال شوف الجلسه ايوه اجلس عثمان اجلس اجلس هذا باكستاني ما يعرف يجلس صح هذا غلط غلط هذا باكستاني باكستاني ما يعرف يجلس كذا بسم الله شوف بس ترفع كذا فوق خلاص بس كذا لا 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 لازم لازم على مهلك يعني ايوه ما فرق عمره قول كذا اجلس عشان ما توصل كذا غلط كذا غلط كذا صح يا ابن لا انا اللي صح عشان بتاعي كذا بشويش بس خلاص ما تتكرمش يعني ما تتكرمش لان تاكي اسكي استري خراب نا حضرت ایسا ہی ہے نا جی ایسا ہی ہے یہ جو کر رہا تھا انا یہ بس صح علي لا لا مره مو صح عثمان عثمان عيد كده ها اسكو اوپر کر كده ايوه بس ما شاء الله من كبر ما بان شيء تمام خلاص يلا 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 جايز يلا حضرت خلي درون ده ايوه هنا شيل المناديل شويه يا حضرت يا حضرت لا انت كبير انا يا حضرت ما انا ما ادري لحياتك حياتك انا اشيل عنك يا حضرت حضرت اچھا بھائی جیسے ہی ہائی لینڈ سے واپس آتے ہیں آپ منال کی طرف یا اسلام آباد کی طرف ایک ہی روڈ جا رہا ہے بڑا والا تو راستے میں جو ہے یہ ڈائنو ویلی آتی ہے انٹری ٹکٹ ہے 200 روپے فیکس فری انٹری ٹھیک ہے جو 60 سال سے اوپر کے ہیں زبردست ٹھیک ہے یہاں پہ کیا ہے بھائی انلمیٹیڈ ایکسیس ٹو 13 انڈور گیمس 1300 ٹھیک ہو گیا زبردست اچھا بھائی ٹکٹس لے لیے 200 روپے فی پرسن ہے انٹری ٹکٹ ٹھیک ہے لیکن ایشو یہ کہتے ہیں کہ اونلی فار فیملیز لیکن ریسٹورنٹ ایریا تک جانے دیں گے اوپر جو ہے مینجمنٹ سے بات کرنی پڑے گی اف دے ایگری دین وی کین انٹر ان سائڈ کیا ہے بھائی خیریت سے ادھر چلے آپ کے ساتھ آ جاتے ہیں ہم ہاں عثمان کو اتارو یار یہ گاڑی جو ہے مشکل سے آگے جا رہی ہے جائے گی جائے گی یہ بندہ اتارے ہیں شاید اوئے کس کو بلا رہی ہے اچھا بھائی اس وقت جو ہے ہمیں مینجمنٹ سے بات چیت ہو گئی ہے تو انہوں نے الاؤ کر دیا کہ ہم جو ہے وزٹ کر سکتے ہیں اور ہمارے ساتھ ایک گائیڈ کے طور پر جو ہے جناب علی صاحب کو بھی جو ہے ہمارے حوالے کر دیا ہے یہاں پہ دیکھیں آپ بہت ہی خوبصورت انہوں نے ایک ڈور دیا ہوا ہے اس سے جو ہے آپ انٹر ہوں گے ماشاءاللہ اور یہاں پہ یہ ڈائناسور کے جو ہے نا بڑے بڑے دانت وغیرہ بھی لگائے ہوئے ہیں کیا بات ہے اور یہاں پہ جو ہے درخت صاحب جو ہے ایک اسٹوری سنا رہے ہیں آئیے ذرا آپ کو بھی اسٹوری سناتے ہیں ان کی کیا بول رہے ہیں اچھا بھائی بتا رہے تھے یہ پاکستان کا جو ہے پہلا تھیم پارک ہے یہاں پہ جو انہوں نے بنایا ہے اور ابھی تک تقریباً صرف 20% اس کی تکمیل ہوئی ہے ابھی بہت کچھ باقی ہے اس میں اوپر آپ لوگوں کو یاد ہوگا میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی مدینہ میں جو ڈائنو پارک بنایا تھا آپ اس کو بھی وزٹ کر لیں ویڈیو کو آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گی ناصر انڈے سے نکل رہا ہے انہوں نے جو وہاں کی سیڑھیاں وغیرہ بھی بنائی ہوئی ہیں اس سے بھی آپ جا سکتے ہیں اچھا بھائی بہت ہی خوبصورت سیڑھیاں بنی ہوئی ہیں اور دونوں طرف درخت وغیرہ بھی ہیں اور مختلف قسم کے ڈائناسور اور اسدیہ وغیرہ اور اوپر جو ہے ایک بڑے قسم کا جو ہے نا غوریلا بھی بیٹھا ہوا تھا بچوں کے لیے فیملیز کے لیے جو ہے بہت ہی خوبصورت جگہ ہے یہاں پہ اگر آپ بچوں کو لے کے آئیں آئی تھنک انجوائے کریں
200 روپے ٹکٹ انٹری، میرے خیال میں اتنا زیادہ فیس نہیں ہے، لیکن یہاں پہ یہ جو ڈائناسور کی طرف اگر آپ نے آنا ہے تو اس کی 800 روپے جو ہے علیحدہ سے اس کی ٹکٹ ہے۔ اچھا بھائی، 2500 روپے کا بیڈ ملتا ہے، 12 سال کے بچوں تک کے لیے الاؤ ہے۔ میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں کون کون سی قسم کی یہاں پہ گیمز موجود ہیں۔ اس میں جو ہے ان لمیٹڈ گیمز ہیں، بچے جو ہے ایک سے کئی مرتبہ کھیل سکتے ہیں، ماں سوائے کوئی ایک رائڈ بتا رہے ہیں کہ وہ جو ہے صرف ایک ہی مرتبہ لے سکتے ہیں۔ اچھا بھائی، اس طرف جو ہے نا نیچے جتنے بھی یہاں پہ گیمز وغیرہ ہیں، کھلونے وغیرہ ہیں، یہ ہر قسم کی عمر کے لیے وہ انجوائے کر سکتے ہیں۔ 2500 میں جو ہے ان لمیٹڈ آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ اگر آپ 800 روپے کے ٹکٹ لیتے ہیں، ڈائنو کے جو سارے ٹریک بنا ہوا ہے اس کو جانے کے لیے، آپ دیکھ سکتے ہیں بچے جو ہے ماشاءاللہ بہت زیادہ تعداد میں اوپر موجود ہیں اور انجوائے کر رہے ہیں۔ فیملیز بہت بڑی تعداد میں یہاں پہ موجود ہیں۔ اسی 800 روپے کے ٹکٹ میں جو ہے یہاں پہ آپ یہ بھی بچوں کو انجوائے کرا سکتے ہیں، جتنی بھی گیمز ہیں یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ 800 میں یہ بھی انکلوڈ ہے، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں بچوں کا جو ہے خود سے یہاں پہ کھیل سکتے ہیں، پلے ایریا ہے بالکل ایسے ہی۔ کتنے بجے اوپن کرتے ہیں، کتنے بجے بند کرتے ہیں؟ آج کل یہ ہے کہ ہم 11 بجے اوپن کر رہے ہیں اور رات تقریباً 10 بجے ہم کلوز کر دیتے ہیں۔ ٹھیک، اب جو ہے بھوک بہت سخت لگی ہے، جان موجود الدیناس او بحری، کہتے پیاس لگی ہے، بھوک نہیں لگی؟ ربی الحیا ما بارد یا آئس کریم بارد؟ آئس کریم۔ ناصر بھائی یلا، انا ناصر، ایو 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 یلا، سب سے Yes. اسمع، اروح دريفت واروح راليات، ما في مشكلة، اوكي اوكي دونش. اوكي بسم الله، 1 2 3، ايوه ايوه راح العصعص، میرے تو جو ہے نا سارے کیا کہتے ہیں پرزے ہل گئے ہیں، ساحل چلیں ابھی جو ہے ناصر کو جو ہے لگانی ہے گاڑی سب۔ اوئے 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 اوئے، راستہ چھوڑو راستہ چھوڑو راستہ چھوڑو، یہ جو ہے نا ابھی اس سے مجھے پہلے وہاں پہ جو ایکسیڈنٹ کیا تھا نا، بڑا ہی خطرناک تھا۔ مجھے سب سے جلدی سے ناصر نے ماری تھی ناصر نے، ہاں بھیا اس نے تو پسلیاں ہماری توڑ دی ہیں۔ ڈائنو کیفے ہی ہے یہاں پہ، ڈونٹس وغیرہ اور جو ہے کیک وغیرہ ماشاءاللہ یہاں پہ موجود ہیں۔ بھائی یہ تہخانے میں بھی کچھ انہوں نے چھپایا ہوا ہے، ذرا دیکھتے ہیں کیا ہے۔ اچھا انڈور بھی جو ہے نا انہوں نے کڈز ایریا بنایا ہوا ہے جہاں پہ بچے اپنا انجوائے کر سکتے ہیں، لیکن یہ جو ہے 1300 روپے اس کی فیس ہے۔ اس کے علاوہ باقی یہ بھی اور بھی بہت سی گیمز یہاں پہ موجود ہیں، ٹھیک ہے۔ اب صرف آئس کریم، اوکے سر، اور کھانے کی طرف لے چلیں۔ بچے ہمارے جو ہے نا وہ ان کو بہت سخت گرمی لگی ہوئی ہے۔ یہاں پہ گھوڑے بھی موجود ہیں، لیکن یہ نیچے والی چیز مجھے ابھی نظر آئی ہے۔ ناصر تعال، کم کم کم، یہ بھائی بیٹھ سکیں گے اس کے اوپر؟ نہیں، وہ اس پر، اس پر بھی نہیں، صرف بچوں کے لیے ہے بھائی، رائٹ، ٹھیک۔ 400 روپے پہ جو ہے آپ گھوڑوں کی رائڈ بھی لے سکتے ہیں۔ اچھا بھائی، اتنی جو ہے دھوپ میں رائڈ لینے کے بعد یہ چیز بنتی ہے، اور ہم نے انہیں ریکمینڈ کیا تھا کہ جو ہے نا اسٹرانگ بنا کے دینا، کیونکہ اکثر جو ہے نا پانی ہوتا ہے صرف ذائقہ ہی ہوتا ہے لیمن کا اور پودینے کا، دو دو سے جو ہے اس نے ٹرائی کرنا ہے۔ لاز اشرف بھائی، اے واہ، خرافی، چلیں اچھا، اختلاف العلماء، یلا ہاں جرب جرب، میں خود ٹرائی کرتا ہوں، مجھے ان پر یقین نہیں ہے۔ یا سلام۔ اچھا بھائی ماشاء اللہ، اس وقت کھانا جو ہے آ چکا ہے، ہم نے تھوڑا سا لائٹ سا ہی آڈر کیا ہے، آج پنڈی میں بہت سی جگہوں پہ دعوت ہے تو پھر وہاں پہ اتنا کھانا نہیں کھایا جا سکے گا۔ تو میری جو پسندیدہ ہے منال سے فنگر فش، وہ آلریڈی یہاں پہ آپ کے سامنے ہے، آ چکی ہے ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں، یا سلام، یا سلام، یا سلام۔ یہاں پہ چائنیز ٹرائی کرتے ہیں، بسم اللہ بھائی، چائنیز بھی کمال کے بنی ہے۔ کیا بات، کچھ نہیں کرتا بھائی صاحب، آپ کی ڈیوٹی آج لگی ہے؟ یار وقاص بھائی، ہم پرسوں آئے تھے، باقی نہیں ملے، انہوں نے کچھ نہیں کہا تھا، ٹھیک ہے۔ اچھا بھائی، ہم یہاں پہ رکے ہوئے تھے کہ میرے کوئی فین آئے ہیں، لیکن یہاں پہ یہ بھائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایمل ولی خان ادھر کھڑا ہے۔ اچھا آپ نے جو پیچھے سے آواز دی نا، میں تھوڑی دیر کے لیے
پریشان ہو گئے میں کہ پتہ نہیں کون پکار رہا ہے آپ نے یہ کیپ جو پہنی اس سے آسانی سے میں نے کہا یہی ہے الحمدللہ چاروں اچھا یہ ارباب عمر صاحب ہیں اور یہ چار سدا سے پشاور تک پشاور سے اچھا لیکن آپ نے چار سدا سے پشاور تک ہمارا پیچھا کیا وہ قصہ سنائے وہ اور پھر پشاور سے یہاں اسلام آباد تک اور پھر جب ہم جس ہوٹل میں تھے ان کو کالے کرتے رہے اور ابھی بائی چانس جو ہے یہاں پر انہوں نے ہمیں ڈھونڈ لیا ہے بہت خوش ہوئی آپ سے مل کے سر اور یہ بچے بھی ساتھ لے کے آئے ہیں ابراہیم صاحب تھینک یو بہت شکریہ ویلکم بیک ٹو دی ولاگ اگر آپ پنڈی آئیں اور راجہ بازار نہ آئیں تو پھر آپ کا پنڈی آنا ہی نہیں ہوا یہاں پہ ہم آئے ہوئے ہیں راجہ بازار مغل سرائے مارکیٹ میں کوئی نیا سامان بھی آیا ہے اس سال کہ نہیں جی کافی آیا ہے چلے بھائی بن صادق شاپ پہ جا رہے ہیں ہم ہے تو ہول سیل لیکن ہمارے لیے جو ہے نا کچھ خاص قسم کی آسانی ہے یہ جو ہے یہاں پہ بن صادق اس کی لوکیشن جو ہے مجھے اچھی طرح سے سمجھا دیں کہ کہاں پہ اگر کوئی آنا چاہے ویڈیو دیکھ کے پھر راجہ بازار میں راجہ بازار مغل سرائے مارکیٹ فرسٹ فلور اور بھی ہے گراؤنڈ پہ ہی ہے نا مارکیٹ اوپر بھی ہے نہیں یہ ٹھیک ہے بھائی یہ اپنے جواد بھائی کی ماشاء اللہ شاپ ہے بوٹیک بولتے ہیں جی بوٹیک تو یہاں پہ جو ہے ہول سیل کے حساب سے پورے پاکستان کے لیے یہ بھیجتے ہیں سیمپل وغیرہ منگوانے ہوں تو ان کا نمبر میں نیچے دے دوں گا واٹس ایپ پہ صرف بزنس کے لیے السلام علیکم یہ بھائی ناصر نے آلریڈی ماشاء اللہ پسند کر لی ہے جو گفٹس لے کے جانے ہیں ماشاء اللہ کیا بات یہ کون سی ہے اسمال اسمال یہ بچوں کے آئے گی نا 14-15 سال کے جو بچے چلے کچھ دکھائے مجھے پلیز اس کو یہ تو خود اس نے پسند کر لیے کیا بات ہے او ہو ہو کیا بات یہ تو فنکشن کے لیے ہے نا یہ فنکشن کے لیے کیجول بھی چلتا ہے پارٹی بھی چلتا ہے یہ بہت بہترین ہے بس یار یہ جواد بھائی دھونے کے ساتھ یہ خراب تو نہیں ہوتی یہ بھی یار یہ زیادہ خوبصورت ہے بس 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 آپ جتنے دکھاتے جا رہے ہیں سارے اچھے لگ رہے ہیں مجھے یہ تو مرد بھی پہن سکتے ہیں نا سفید ہے کشیدے والا ہے یہ ٹھیک ہے دونوں ہی کر دیں اور کرا رہے یار حضرت نکلے یہاں سے یہاں تو پوری دکان لے کے جانی پڑے گی باقی ابھی ہم جو ہے جلدی سے سامان لے لیں کیونکہ پھر ابھی آگے سفر بھی کرنا ہے لاہور کا تاکہ لیٹ نہ ہو ٹھیک ہے السلام علیکم حضرت لے لیے جی لے لیے عثمان خلاص وزیر مالیہ کہہ رہے کہ یہاں پہ ابھی جو ہے نا آج ڈیفالٹ ہونے والے ہیں جواد بھائی جی وزیر مالیہ کہہ رہے آج ڈیفالٹ ہو جائے گا ڈیفالٹ نہیں ہونا آج لیس بیٹھ جائیں پھر سے بیٹھ جائیں یا اللہ حضرت آپ ادھر ریفری بننے بیٹھے ہیں عام مشین میں دھو سکتے ہیں نو دیکھا یہ چیز پوچھنے والی تھی ہم نے جتنا وزن کمایا تھا نا پاکستان میں کھانے کھا کے آج وہ یہاں پہ جواد بھائی ہمارا کام کروا رہے ہیں ماشاء اللہ چلیں بسم اللہ یہ ہماری اپنی پروڈکشن ہے ٹھیک ہے زبردست ماشاء اللہ یہ بہت اس کی بیک دکھائیں پلیز بیک جو ہے یہ بن صادق بن صادق اوکے بیک نہیں پیچھے سے پیچھے سے پیچھے سے او ماشاء اللہ کیا بات ہے کیا بات ہے اچھا اور ہول سیل میں 4150 کا ماشاء اللہ یار مدینہ میں نہیں کھولے ایک برانچ ادھر کھول لیتے ہیں میرے نام پہ کھولے چلے بھائی یہ بزنس کرنا چاہیے مدینہ میں 33 ٹھیک چلیں بھائی بل بنائیں پلیز سب کا علیحدہ علیحدہ بنانا تاکہ وہ پیکنگ کے لیے جو زبیر کے ہیں زیڈ لکھ دو ناصر کا این لکھ دو عثمان کے جو ہے ایس لکھ دو او چلو ٹھیک ہے او لکھ دو بھائی عثمان کا جو ہے وہ آپ نے او سے کرنا ہے یس یا یو سے نہیں ہے یار چلیں وہ بتا دیں گے خود ہی بتا دیں گے دو لینے آئے تھے ابھی کتنے 3 درجن لے کے جا رہے ہیں وہ بھی آپ مزید جب دکھاتے جا رہے تھے پھر وہ مزید لیتے جانے تھے اللہ رحم کرے وزارت مالیہ کی طبیعت خراب ہو گئی ہے بل بنے ہیں ابھی بھائی لیکن جو اچھی چیز ہے کہ میرا ریکارڈ ابھی بھی محفوظ ہے دینا جو ہے آٹو آ گیا ساتھ میں کیا بات ہے ماشاء اللہ مت شلون انتو یا شباب چلے ماشاء اللہ یہ تو وزن جو ہے نا صرف 10 کلو تو لے کے جانا ہے ویلکم بیک ٹو دی ولاگ لاہور جاتے جاتے ہم ٹیکسلا سے آگے خان پور ڈیم پہنچ چکے ہیں
جواد بھائی اور فواد بھائی نے جو ہے نا زبردستی یہاں پہ لے آئے. یہاں پہ بھی نماز وغیرہ پڑھی ہے عصر کی. یلا یلا سامنے جو ہے خان پور ڈیم ہے, وہاں پہ جو ہے بہت کچھ ہو رہا ہے, وہاں پہ چل کے آپ کو دکھاتے ہیں. چلے چلے, ابھی لیٹ ہو جائیں گے یار, اندھیرا ہو گیا تو فائدہ نہیں. بسم اللہ, دروازہ بند کرنے دے, اتنی جلدی نہیں ہوتا اندھیرا. جی اس وقت خان پور ڈیم کے اوپر جو مبالی ریزورٹ ہے وہاں پہ پہنچ چکے ہیں. 500 روپے فی, مطلب جو اڈلٹ ہیں 5 سال سے اوپر ان کی فیس ہے, اور یہاں پہ وہ جو آپ نے 500 روپے فیس بھری ہے وہ یہاں پہ ایڈجسٹ ہو جائے گی آپ جہاں پہ کوئی بھی ایکٹیویٹی کریں گے اس میں. ٹھیک ہے, دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ کیا کیا ایکٹیویٹی موجود ہے. بسم اللہ, یہاں پہ جو ہے ماشاء اللہ سب سے پہلے جو ہے نا 2 کھلاڑی تیار ہو چکے ہیں ہمارے. چلو ایوا زندہ باد. آپ نے یوٹیوب پہ دیکھا ہوگا, کیا نام ہے آپ کا؟ چل جلدی سے مجھے اچھا سوال دیں. بسم اللہ, کیا بات ہے. بسم اللہ مجریھا و مرساھا ان ربی لغفور رحیم. ہاں عثمان بھائی ریڈی؟ والله بس یہ ہو ممالی جو ریزورٹ ہے وہاں سے جا رہے ہیں. ہمارے جو باقی ساتھی ہیں وہ ادھر موجود ہیں. ابھی ہم 3 جا رہے ہیں پیرا سلائڈنگ کے لیے. یہ کیا بات ہے بھائی, کیا بات ہے. یہاں پہ جو ہے نا زبردست قسم کی ایوننگ آپ گزار سکتے ہیں بیچ ڈیم کے اندر بیٹھ کے. جی بھائی یار عثمان نے جو ہے نا خیانت کر دی ہے, پہلے چلا گیا مجھ سے. اوہ عثمان اڑ گیا بھائی, عثمان اڑ گیا ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. کدھر کیا کر رہے ہیں؟ اس طرف منہ کر کے. یہ منہ ہو گیا اس طرف. اوکے بھائی یہاں پہ سسٹم کلوز ہو گیا ہے. بس اوکے ریڈی ہے؟ ایسے ریڈی ہے. ٹھیک ہے, بڑا مشکل سے جو ہے نا لیفٹ سائڈ پہ کھینچ رہا ہوں. ہوا کا زور جو ہے نا بہت ہی تیز ہے. یا سر یا آگے آ جائے. اوئے پھر اٹھا رہے ہیں تو. اوئے ہوئے ہوئے, یہ ناصر گیا. یہ ناصر بھائی جا رہے ہیں اس وقت. نیچے جو ہے بوٹ آپ دیکھ سکتے ہیں جو اس کو کھینچ رہی ہے. خلق معاشی, خلق معاشی. آئی واہ, میں گر گیا تھا نیچے. جی بھائی اس وقت رات کے 2:45 بج رہے ہیں اور الحمدللہ لاہور پہنچ چکے ہیں. اب 4 دن جو ہے انشاءاللہ لاہور میں ہی قیام ہوگا, آس پاس جاتے رہیں گے تھوڑا بہت. بہت تھکاوٹ والے ہم نے سفر کیے ہیں سارے, تھینکس ٹو گرینڈ اسٹار ٹریول ایجنسی جس نے بہت سپورٹ کیا ہمیں, ہر طرح کی ارینجمنٹس وغیرہ, بکنگ وغیرہ. وقاص بھائی اینڈ ادرس, الحمدللہ بہت اچھا رہا سفر, اللہ کا شکر ہے. آپ لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ میں. لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں مزید ویڈیوز کے لیے. اللہ حافظ.